مسیح یسو کے عظیم جلالی قدوس اور بابرکت نام میں پی ایم سی چینل کے تمام ویورز کو میری طرف سے سلام. میرا نام شفقت رفیق ہے اور میں بچوں میں خدمت کرتا ہوں اور خدا ان کے کلام کو بچوں تک پہنچاتا ہوں اور فیوچر لیڈرز کے نام سے سنڈے اسکول چلا رہا ہوں اور پی ایم سی چینل کے مختلف پروگرامز میں مجھے آپ نے ایز اے ہوسٹ بھی دیکھا ہوگا. تو میری خداوند کی طرف سے یہ خدمت ہے کہ میں پی ایم سی چینل کے ساتھ بھی مل کر خدمت کرتا ہوں. تو میری طرف سے اور میرے خاندان کی طرف سے تمام پی ایم سی چینل کے ویورز کو عید قیامت المسیح کی بہت زیادہ مبارک ہو. تو میں بتانا چاہوں گا کہ ہم جس خداوند یسوع مسیح کی جی اٹھنے کی خوشی میں عید مناتے ہیں وہ کون ہے؟ وہی یسوع جس کو باغ عدن میں ابلیس سے کہا گیا کہ تو اس کی ایڈی کو کاٹے گا اور وہ تیرے سر کو کچلے گا. اور وہی یسوع جس کے متعلق یسایا نبی پیشن گوئی کرتا ہے کہ ایک کنواری سے پیدا ہوگا, کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی. اور وہی یسوع جس کو خدا یسوع مسیح نے, وہی یسوع جس کو فرشتہ, جس کے متعلق فرشتہ نے یوسف سے کہا تھا کہ تو اس کا نام یسوع رکھنا کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا. اور وہی یسوع جس نے خود تو کوئی گناہ نہ کیا لیکن ہم سب کے گناہوں کی خاطر صلیب پر چڑھ گیا اور اس کو ٹھٹھوں میں اڑایا گیا, اس کے ہاتھوں اور پاؤں میں کیل ٹھونکے گئے اور ایک کم 40 کوڑے اس کو مارے گئے اور اس کی پوشاک پر کوڑا ڈالا گیا اور اس کو بے عزت کیا گیا, اس کے سر پر کانٹوں کا تاج ڈالا گیا اور اس کی پسلی میں نیزہ مارا گیا. وہ ہماری خاطر مصلوب ہوا اور پھر دفن ہوا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا. اسی خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی خوشی میں آپ سب کو عید قیامت المسیح مبارک ہو. جی ویورز, دیکھتے رہیں پی ایم سی چینل. پی ایم سی چینل آپ کا اپنا چینل ہے.